बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। मैं हूं आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। नाज़रीन, इंतखाबात का बिगल बज चुका है और इमरान खान भरपूर इंतखाबी तैयारियों में मसरूफ़ है। ज़मान पार्क उसका मरकज़ बन चुका है और इमरान खान अब उम्मीदवार फाइनल करने जा रहे हैं कि कैसे उन्होंने अगले उम्मीदवारों को जो है वो टिकट देने हैं और कौन से लोग जो है वो इसके अहल हैं। वो ये नज़र आ रहा है कि इमरान खान ने तैयारियां शुरू कर दी हैं और ये अब आम इंतखाबात की तरफ जाएगा। अगर नहीं भी जाएगा तो 2 असम्बलियों में इंतखाबात तो होंगे, लेकिन मेरी राय है कि ये आम इंतखाबात की तरफ मामला जा रहे हैं, क्योंकि कल परवेज़ इलाही साहब ने भी इसकी तरफ इशारा दिया कि इस्टेब्लिशमेंट भी चाह रही है कि अब आम इंतखाबात की तरफ जाया जाए, क्योंकि मुल्क की जो सूरत हाल है वो इंतहाई ही खौफनाक है माशी हिसाब से, और लोड शेडिंग है कि वो भी होती चली जा रही है। सर्दियों में अब ये हाल है कि गैर एलानिया लोड शेडिंग है, सारा सारा दिन लाइट नहीं आ रही। आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि ये क्या मामलात हैं। और दूसरी जानिब मैं आपको बताऊँ कि PTI ने जो आज़ाद कश्मीर में बलदियाती इंतखाबात हैं वो जीत लिए हैं। ये सारी जमातें मिलकर जितनी सीटें ली हैं इन्होंने, अकेली PTI उससे ज़्यादा सीटें ले चुकी है। और ये भी तासर उन्होंने गलत साबित कर दिया है कि जिसकी मरकज़ में हुकूमत हो वही आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन जीतता है। ये आपके सामने मिसाल है कि इमरान खान की मकबूलियत का ग्राफ इस टाइम कहाँ पे जा रहा है। जो उन्होंने बलदियाती इंतखाबात आज़ाद कश्मीर में भी जीते, ये अंदाज़ा इनको कर लेना चाहिए, इसलिए टांगें कांप रही हैं और इन्हें समझ नहीं आ रही कि इन्होंने करना क्या है। और दूसरी जानिब पंजाब में इन हाउस तब्दीली के लिए आसफ अली जरदारी साहब सरगर्म हैं और उनका एक पोल कल सिराजुल हक साहब ने भी खोला है। उन्होंने भी कहा है कि आसफ अली जरदारी अदम एतमाद से पहले मेरे पास आए थे, उन्होंने कहा हमारा साथ दें, आपका जो हिस्सा होगा आपको मिल जाएगा। वैसे इतने बेशरम और इतने ढीठ ये लोग हैं कि आप अंदाज़ा कर लें कि सिराजुल हक साहब ने भी तस्दीक कर दी है कि ये उनको भी इसी तरफ लगाना चाह रहे थे कि कुछ लो कुछ दो, ये व्यापारी का काम है। और जो इनके नारे मारते हैं अब उनको होश के नाखून लेने चाहिए कि ये इनके चेहरे से नकाब ऐसे उतर रहे हैं और तस्दीक होती चली जा रही है। और इमरान खान जो बातें करते थे वो सच की सब सच साबित हो रही हैं, लेकिन ये है कि होश के नाखून लेने के लिए तैयार नहीं है। लगता है कि इनका अंजाम जो है वो फिरौन से भी बदतर होगा। और दूसरी जानिब मैं आपको एक और बात बताऊं कि एहसन इकबाल साहब फरमाते हैं कि जो सैलाब ज़दगान है ना उनकी मुखय्यर हज़रात मदद करें, सर्दियाँ आ गई हैं तो उनकी मदद की जाए। मदद बिल्कुल करनी चाहिए और मुखय्यर हज़रात पाकिस्तानी कौम जिस तरह बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही है और मदद कर रही है, इसकी तो मिसाल ही पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलती। बात यह है कि अरस्तु साहब, आपकी हुकूमत ने क्या किया? आपकी हुकूमत ने कौन से सैलाब ज़दगान को अभी तक कहाँ पे रिलीफ दिया? आप तो सैलाब ज़दगान के पैसे खा रहे हैं, आपको शर्म नहीं आती ऐसी बातें करते हुए? इतने खौफनाक किस्म के आप लोग हैं कि उसके निचले तक, इतने निचले दर्जे तक आप चले जाते हैं कि सब्र ही नहीं है आपका। आपके बारे में तो तबसरा भी करना जो है ना वो अजीब सा लगता है। और दूसरी जानिब आज वज़ीर आज़म साहब ने बहुत कमाल बात कही है। उन्होंने कहा है कि जो एनर्जी क्राइसिस है ना वो हमारा सबका, हम सब इसके जिम्मेदार हैं। और भाई हम सब जिम्मेदार नहीं है, सिर्फ आप लोग जिम्मेदार हैं जिन्होंने कमीशनें खाने के लिए ये प्रोजेक्ट लगाए। बिजली बने ना बने उनको पैसे देने पड़ते हैं, ये आप दूसरों पे ना डालें। ये आपकी और पीपल्स पार्टी की और मौलाना फजलुर रहमान ये जो बानमती का कुंभा बैठा है ये इनकी सारी चीजें हैं जो आप अब सब पे डाल रहे हैं। इमरान खान ने तो 3 साल हुकूमत की है, उसने तो बकायदा डैम शुरू किए। आज आप भाषण दे रहे हैं कि जी डैम ना बनाने से हमें इतना नुकसान हुआ। पिछले 35-40 सालों से आप सूरतकारों के साथ मिलकर उनकी गोद में बैठकर आप हुकूमत कर रहे हैं और अब आपको ख्याल नहीं आया और अब आप बातें कर रहे हैं कि डैम नहीं बने। सियासत आप इसी पे करते रहे हैं, जाते हैं दौरा करते हैं आ जाते हैं, जाते हैं दौरा करते हैं आ जाते हैं। आज मंगला डैम पहुंचे हैं, वहां पे जाके आपने जो तीर मारना वो भी सबको पता है, फोटो सेशन किया, वापस कागजी कार्रवाई करते हैं आप, अमली तौर पर होता कुछ नहीं है। और एक और बात इन्होंने फरमाई
انہوں نے فرمائی کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات کو مزید مستحکم کرنا چاہیے۔ وزیر اعظم صاحب، بیکاری بھی اپنے تعلقات کو مزید مستحکم کرتے ہیں، آپ تو بیکاری ہیں، آپ تو کہتے ہیں میں بھیک مانگنے جاتا ہوں، ہم بیکاری ہیں۔ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے، لیکن وہ آپ لوگوں میں ہے ہی نہیں۔ آپ نے اس قوم کا تماشا بنا کے رکھ دیا ہے۔ ابھی بھی آپ امریکہ نے آپ کو دیا کیا ہے؟ آپ حکومت میں تو آ گئے ان کے کندھوں پہ بیٹھ کر، اور سہولت کاروں کے کندھوں پہ بیٹھ کر، تو معیشت کا جو آپ نے حال کر دیا، 8 ماہ کے اندر آپ نے زر مبادلہ کے ذخائر کہاں پر لا کر کھڑے کر دیے؟ $6 ارب تو آپ کے دوست ممالک کے ہیں، باقی کچھ اوپر پیسے ہیں، آپ کوئی چیز باہر سے خرید نہیں سکتے۔ یہ ہماری حالت بنا دی ہے آپ نے۔ اور میں دوسری آپ کو بتا دوں بات کہ یہ ڈیزل جو ہے اس کے ذخائر بالکل کم رہ گئے ہیں ہمارے پاس، اور آئندہ آنے والے دنوں میں ڈیزل کا بحران پیدا ہونے جا رہا ہے، اور یہ بجلی کا بھی مسئلہ بنے گا، اور اس کے بعد کسانوں کو ڈیزل چاہیے ہوتا ہے کاشتکاری کے لیے، ٹریکٹر چلانے کے لیے، وہ بھی ہمارے لیے ایک مسئلہ بنتا چلا جا رہا ہے۔ اور یہ ہے کہ یہ اقتدار کے ساتھ چمٹے ہوئے ہیں اور اپنی ناکامی ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ان کے وزرائے خزانہ جو دونوں آئے 7 ماہ کے دوران، وہ اپنی ناکامیوں کا اعتراف کر چکے ہیں، لیکن یہ ہوش کے ناخن لینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اور دوسرا کہہ رہے ہیں ہم خیرات کا مطالبہ نہیں کرتے۔ بھائی اور کیا کرتے ہیں؟ اگر آپ خیرات کا مطالبہ نہیں کرتے، آپ اتنے محب وطن ہیں، تو آپ اپنے پیسے کیوں نہیں لاتے؟ پاکستان میں ڈالر لا کر، جو آپ نے سوئس بینکوں میں ڈالر رکھے ہیں، اربوں ڈالر آپ کے باہر ہیں، وہ آپ اس ملک کے بینکوں میں رکھیں، ڈالر کی کمی ختم ہو جائے گی۔ لیکن آپ نے ایسا نہیں کرنا، نہ آپ نے کرنا، نہ زر بابا نے کرنا ہے، کیونکہ آپ لوگ یہاں سے لوٹنے کے لیے آتے ہیں اور لوٹ کر مال واحد باہر لے جاتے ہیں۔ آپ مستقل حل خود بنا سکتے ہیں اگر آپ اپنی دولت واحد پاکستانی جو سیاستدان ہیں، میں ابھی تو باقی بیوروکریٹس اور دوسروں کی باتیں نہیں کر رہا، صرف یہ 2 خاندان اپنی دولت صرف پاکستانی بینکوں میں رکھوا دینا ڈالرز، اور آپ کو ڈالرز کی کمی ختم ہو جائے گی۔ جو آپ اس ٹائم دیوالیہ کے دہانے پہ کھڑے ہیں اور آپ نے ایک ساتھ دینی ہے، وہ دے نہیں پا رہے، آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، لیکن آپ نے ایسا کرنا ہی نہیں ہے، صرف آپ نے ڈرامے کرنے ہیں اور ڈرامے بازی، اور آپ کا جتنا برے طریقے سے آپ ایکسپوز ہوئے ہیں کوئی بھی اتنا نہیں ہوا۔ بہت بڑے ایڈمنسٹریٹر خاک کے ملک کو دیوالیہ کی طرف لے آئے اور کہتے ہیں ایڈمنسٹریٹر ہیں ہم۔ اور ایک اور میں آپ کو بات بتا دوں، یہ اب انتخابات کی طرف معاملات جا رہے ہیں، اور پرویز الہی صاحب نے بہت اچھے 2-3 اقدامات کا اعلان کل کیا، جس میں انہوں نے کہا کہ وہ ٹیوب ویلوں جو کاشتکار ہیں، ان جو کم زمینوں والے ہیں، ان کے وہاں پر سولر لگایا جائے گا، اور تاکہ وہ ٹیوب ویل جو ہیں بجلی وہاں سے استعمال کریں، اور دوسرا ہسپتالوں کے اوپر وہ لگانا چاہ رہے ہیں سولرز، اس سے بھی فائدہ ہوگا، اس سے غریب آدمی کو ایک ریلیف ملے گا، اور ان کے جو مشکلات ہیں اس میں آسانیاں پیدا ہوں گی۔ لیکن پرویز الہی صاحب کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ وکٹ کے دونوں طرف نہیں آپ کو کھیلنا۔ اگر آپ بھی وکٹ کے دونوں طرف کھیلیں گے تو آپ اپنی سیاست دفن کر لیں گے۔ یہ میرا مشورہ ہے چودھری پرویز الہی صاحب اور مونس الہی صاحب کو، کیونکہ عمران خان آپ پر اعتماد کر رہے ہیں۔ اگر آپ نے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی تو آپ کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی، عمران خان کے لیے کوئی مشکل پیدا نہیں ہوگی، کیونکہ عمران خان کے پاس گوانے کے لیے کچھ نہیں ہے، اور آپ کی ساری زندگی کی سیاست دفن ہو جائے گی۔ یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اور آج ایک اور بات کی جناب ہمارے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے، انہوں نے کہا جی عام انتخابات جو ہے ہم وقت سے پہلے کیوں کروائیں؟ بلاول زرداری صاحب آپ کے باپ کا ملک ہے، وہ زرداری جو آگے لوگوں کو خریدتا پھرتا ہے، اس لیے خریدتا پھرتا ہے کہ میری سندھ میں حکومت قائم رہے۔ جو آپ نے سندھیوں کا حال کیا ہے، وہ تو ویسے ہی عمران خان جنوری کے آخر میں جا رہے ہیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیا ہوتا ہے آپ کے ساتھ، اور کہہ رہے ہیں جی ہم کیوں کرائیں جی انتخابات؟ تو آپ کیوں مطالبہ کرتے تھے انتخابات کا؟ آپ جو مطالبہ کریں وہ جائز ہے، جو دوسرے کرے وہ ناجائز ہے۔ عجیب سی صورتحال انہوں نے پیدا کی ہوئی ہے۔ یہ نہ 9 من تیل ہوگا نہ رادہ ناچے گی، ان کا یہ حساب ہے۔ یہ ملک نہیں چلا پائیں گے، یہ ملک کو مزید گہرائیوں میں لیتے چلے جائیں گے۔ اور ان کی کارکردگی کا میں آپ کو بتاتا چلوں پھر ایک مرتبہ کہ بلاول زرداری وزیر خارجہ ہیں، اور ہمارے
تمام ہمسایہ ممالک کے ساتھ تعلقات خراب ہے. اور آپ کی مثال آپ کو میں دے دوں آپ کو کہ یہ جو افغانستان کا ایشو ہے باڑ تک انہوں نے اکھاڑ دیا، آپ کی اندر تک طالبان گھس آئے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس امپورٹڈ سرکار نے جو اٹیک ہوا افغانستان پر، ڈرون اٹیک ہوا، یہ اس کا رد عمل آ رہا ہے. اور یہاں تک بھی اطلاعات مل رہی ہیں کہ بھارت اپنے بیس کیمپس بنا رہا ہے وہاں پر. یہ آپ کی خارجہ پالیسی ہے. ایران ہے وہ آپ سے ناراض ہے، چائنا ہے وہ آپ سے ناراض ہے، کوئی ملک آپ سے راضی نہیں ہے. اور آپ اپنا صرف الو سیدھا کرنے کے لیے آئے ہیں، جو کہ اربوں روپیہ سود کھا رہا ہے یہ شخص سوئس بینکوں سے لے کر. لائے نا اپنی دولت باہر سے. پانی آتا ہے تو بارش آتا ہے، تو بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے، اس کے علاوہ ایسے آتا کچھ نہیں ہے. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.